بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے لی خمساتن اتفی بیہا حر الوباء الحاتیمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطیمہ رضی اللہ تعالی عنہا بیت المقدس کی عظمت شان روئے زمین پر بیت اللہ کے بعد دوسری مسجد مسلمانوں کے لیے تیسرا عظمت والا حرم مسلمانوں کا قبلہ اول ہر نماز کا 500 گنا زیادہ ثواب سفر معراج کے مبارک سفر کا آغاز محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام انبیاء کو امامت کرانے کی جگہ متعدد جلیل القدر پیغمبروں کی بعثت اور وفات کی جگہ